آپ کے صوبائی وزیر فیاض الحسن چوہان یہاں پر پہنچے اور غالباً صورتحال کو دیکھنے کے لیے مانیٹر کرنے کے لیے یہاں پر پہنچے اور فیاض الحسن چوہان کے بال بھی نوچے گئے ہیں, دھکے دیے جا رہے ہیں, ان کے کپڑے کھینچے جا رہے ہیں. اور یہ دیکھیں یہ کون لوگ ہیں یہ بھی جاننا ضروری ہے, اور اس حوالے سے بھی اپڈیٹ لیں گے اپنے نمائندگان سے جو کہ اس وقت لاہور کے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی کے باہر موجود ہیں, اندر موجود ہیں, مسلسل صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں. فیاض الحسن چوہان غالباً صورتحال کو مانیٹر کرنے کے لیے اور جائزہ لینے کے لیے یہاں پر پہنچے, لیکن ان کے ارد گرد بھی لوگ موجود ہیں. یہ لوگ کون ہیں یہ بھی جاننا ضروری ہے جو ان کے کپڑے کھینچ رہے ہیں, بال نوچ رہے ہیں, اور یہ مناظر اس وقت ٹیلی ویژن سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. صوبائی وزیر فیاض الحسن چوہان جو کہ جائے وقوع پر پہنچے ہیں اور ان پر بھی حملہ کیا گیا ہے, کن لوگوں کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے یہ جاننا یقیناً ضروری ہے. پنجاب کا, لاہور کا پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی جو کہ میدان جنگ بن گیا ہے, یہ پولیس وین آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کو بھی آگ لگا دی گئی ہے. اعظم ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے جانیں گے. اعظم, ابھی ہم نے دیکھا کہ فیاض الحسن چوہان پر بھی حملہ کیا گیا ہے, بالکل انکنٹرولڈ ہے یہاں پہ صورتحال. جی دیکھیں آپ نے